السلام علیکم، اشاعت القرآن یوٹیوب چینل پر آپ کو خیر مقدم کہتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے یہ بٹن دبا کر ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو اور عزیز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بلند شہر عالمی اجتماع، آپ جانتے ہیں کہ بلند شہر اجتماع دن بدن قریب آتا جا رہا ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ اجتماع اورنگ آباد اجتماع سے کافی بڑا ہوگا۔ الحمدللہ اس کی تیاریاں پورے زور و شور اور محنت اور لگن کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ ابھی 4-5 ستمبر کو ابھی بلند شہر میں شعبہ یو پی کا مشورہ چل رہا ہے۔ اسی مشورے میں اجتماع کے تمام کاموں کو ہر ضلع اور ہر حلقے پر تقسیم کیا گیا ہے۔ اسی کی یہ کچھ تفصیلات ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ آپ حضرات بغور سماعت فرمائے، آپ جس بھی ضلع کے اور جس بھی قصبہ یا حلقہ سے تعلق رکھتے ہیں، اپنی اپنی تمام کاموں کو دھیان سے سن لیں اور تاکہ اسی کے حساب سے آپ محنت کریں۔ اس یہ کچھ تفصیلات ہم آپ کے سامنے اسی کے متعلق پیش کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے اس میں جو استنجا کھانا وغیرہ ہے، وہ اس کی خدمت اعظم گڑھ حلقہ کو دی گئی ہے۔ اسی طریقے سے ٹینٹ کا نظم جو ہے، ٹینٹ کی جو خدمت ہے، تقریباً 2 کروڑ اسکوائر فٹ سے زیادہ ہے، اس کی خدمت حلقہ میرٹھ کو دی گئی ہے۔ زمین برابر کرنا، ہموار کرنا مشین وغیرہ کے ساتھ، یہ خدمت بلند شہر کو دی گئی ہے۔ حلقہ نمبر 6، حلقہ نمبر 7 پوال کی خدمت بلند شہر والوں کو دی گئی ہے۔ لائٹ وتھ جنریٹر حلقہ آگرہ کو دی گئی ہے۔ اسی طریقے سے لاؤڈ اسپیکر گورکھپور کو یہ خدمت دی گئی ہے، مائک وغیرہ کی۔ ٹوائلیٹ حلقہ الہ آباد کو دی گئی ہے۔ بیت الخلا کی جو خدمت ہے وہ حلقہ الہ آباد کو دی گئی ہے۔ فرش جو تقریباً 2.5 کروڑ اسکوائر فٹ ہے، حلقہ کانپور کو دی گئی ہے۔ فرش جو بچھے گا اس میں جو میٹ وغیرہ ہے، چٹائی وغیرہ ہے، پنڈال کے اندر جو بچھایا جائے گا، تقریباً اس کا جو ایریا ہوگا وہ 2.5 کروڑ اسکوائر فٹ کے قریب ہوگا، اس کی خدمت حلقہ کانپور کو دی گئی ہے۔ تشکیل و ترتیب، ہر حلقے سے 5-5 ساتھی، حلقہ میرٹھ کے ہر ضلع سے 10-10 ساتھی ہوں گے۔ مولوی شریف صاحب، مولوی شوکت بھائی، بھائی ہارون، حافظ منظور صاحب، مفتی اسلم، مفتی مرسلین صاحب۔ ٹرانسپورٹ غازی آباد کو، ٹرانسپورٹ کی جو خدمت ہے وہ غازی آباد کو دی گئی ہے۔ مظفر نگر، ہاپوڑ، شاملی بھی اسی میں شامل ہیں۔ وضو خانہ کی جو خدمت ہے وہ لکھنؤ کو دی گئی ہے۔ اور اسی طریقے سے علماء کرام کی قیام اور خدمت حلقہ مراد آباد کو دی گئی ہے۔ اتر پردیش کے ہر حلقے سے 5-5 علماء سال والے خدمت میں ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے اعظم گڑھ سے مفتی جاوید، مفتی اشرف، مولوی کفایت اللہ، مولوی شمیم اور بنارس سے ایک عالم، سب علماء کو فری میں اجتماع گاہ لانے کے فکر کریں گے۔ یہ خدمت ان حضرات کے حوالے کی گئی ہے۔ اور جو مخصوص لوگ ہیں، جن میں معذورین اور ایسے لوگ جو سن نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، سماعت نہیں کر سکتے، ان کی خدمت وضو کرانا، ان کو استنجا گاہ لگ جانا، یہ سب کاموں کی خدمت، یہ سب جو ہے سیتاپور کو دی گئی ہے۔ معذوروں کی خدمت اور خاص لوگوں کی خدمت، یہ سب سیتاپور کو دی گئی ہے۔ بیرون کنٹریز کے مہمان کی خدمت اور قیام وتھ ٹرانسپورٹ بلند شہر والوں کو دی گئی ہے۔ نظام الدین مرکز کے احباب کی خدمت وتھ حضرت جی، یعنی حضرت جی مولانا ساز صاحب کے ساتھ جو نظام الدین سے جماعت آئے گی، ان کی خدمت اور قیام اور ٹرانسپورٹ، یہ سب جو ہے کمال پور والے کریں گے۔
کھانا اور ڈرائی فروٹ ود چائے، ناشتے کا جو نظام ہے اس میں جو بھی کھانا وغیرہ سب ہے، وی آئی پی کیمپ حلقہ نمبر 4 بلند شہر کو دی گئی ہے۔ سائیکل اور بائک اسٹینڈ ود ٹکٹس اور لائٹ اور مائک، یہ سب کھرجا سکندر آباد گلاوٹی والے کریں گے۔ 3 حصوں میں یہ خدمت انجام دی جائے گی، یعنی الگ الگ سائیڈوں میں یہ نظام رہے گا۔ 4 ویلر 3 ویلر کی پارکنگ سکندر آباد کھرجا اور گلاوٹی ہی کریں گے، 3 طرف کریں گے۔ آنے اور جانے کا راستہ الگ الگ ہوگا۔ بینر تختی وغیرہ جو اجتماع گاہ کے اندر بینر وغیرہ لگتے ہیں یا تختیاں لگتی ہیں، بلی نمبر لگتے ہیں اجتماع گاہ میں، حلقہ اعظم گڑھ کو یہ خدمت دی گئی ہے۔ بس پارکنگ ود ہوا اور پنچر کی مشین، یعنی بس پارکنگ جو ہوگی اس کے لیے ہوا کا نظم، جو ہوا کی مشین ہوتی ہے اور اسی طرح پنچر کا نظم بھی، یہ سب جو ہے شنا پارا ہاپوڑ غازی آباد 3 حصوں میں ایسٹ نارتھ اور ساؤتھ میں کریں گے۔ راستہ بنانے والی جماعت حلقہ نمبر 7 دریا پور کو دی گئی ہے۔ پورے اجتماع گاہ کی صفائی دعا کے بعد تک تیہا بھائی پورا بلند شہر کو دی گئی ہے۔ پانی کا نظام، پورے اجتماع گاہ میں سب ڈپارٹمنٹ کو پانی پہنچانا غازی آباد کو یہ خدمت دی گئی ہے۔ گلہ اور لکڑی وغیرہ یہ خدمت بلند شہر کو دی گئی ہے۔ اسی طریقے سے انکوائری آفس ود مائک، یہ خدمت جو ہے ہتراس کو دی گئی ہے۔ مارکیٹ کی جماعت ود لائٹ، یہ بلند شہر کو یہ خدمت دی گئی ہے۔ اسی طرح کیسے عارضی مسجد بلند شہر حلقہ نمبر 8 کو دی گئی ہے۔ ٹریفک بہرائچ اور بستی کو دی گئی ہے۔ 4 کیمپ لگانے ہوں گے، جو ٹریفک کی جماعت ہوگی ٹریفک کا نظام سنبھالے گی ان کو 4 کیمپ لگانے ہوں گے، ایسٹ میں، ویسٹ میں اور نارتھ اور ساؤتھ میں۔ اسی طریقے سے میڈیکل کیمپ ود ڈاکٹر اینڈ ایمبولینس، سہارنپور بلند شہر کو یہ خدمت دی گئی ہے۔ اجتماع گاہ کی نگرانی بلند شہر والے کو یہ خدمت دی گئی ہے۔ بلند شہر اجتماع امور مشورہ یہ ابھی چل رہا ہے، اس میں یہ امور طے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کام کو آسانی کے اور صحیح ترتیب کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام ساتھی جن کو یہ خبریں پہنچ گئی ہوگی، یہ بات پہنچ گئی ہوں گی، وہ اس کو دوسروں تک بھی پہنچا دیں، یعنی جو شعبہ یو پی کے ہر حلقے سے جہاں سے بھی ہیں وہ اپنے اپنے کاموں کو توجہ اور دھیان سے سمجھ لے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔